उनके लिए पहाड़ बन जाते हैं, पहाड़ बन जाते हैं। मुझे उनके लगा रहे बैठ जाते हैं भाई बड़े परिवार में इच्छा करना ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمین اللہم آج اللہ کی بارگاہ میں اٹھایا آمین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آل سیدنا و مولانا محمد و مبارک سلم یا العالمین جتنا پڑھا گیا میرے مل کیا گیا اس کا سارا ثواب حضور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما حضور کے وسیلہ سے 124,000 پیغمبر شدہ کربلا حسنین کریمین سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ کی پیاری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما بالخصوص صحابہ اکرام تبع تابعین اولیاء اعظم شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی کی پیاری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما یا العالمین اس کا سارا ثواب راجہ زفران صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اللہ پاک ان کے درجات بلند فرما یا العالمین جتنے احباب آئے ان کے لوائقین جو حالت ایمان سے دنیا سے رخصت ہوئے ہیں اللہ پاک ان سب کو ثواب میں شامل فرما یا العالمین ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا العالمین جو دکھی ہیں انہیں سکھ عطا فرما یا العالمین جو پریشان حال ہیں اللہ پاک ان کی پریشانی دور فرما الہی انت مقصودی و مرادی و رضاک مطلوبی یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حافظ یا ناصر یا حی یا قیوم
صلى الله تعالى على خير خلقه ونور سيده محمد وعلى آله ولباته وصحابه أجمعين برحمته.